अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सहरे तख़य्युल की। इससे पहले एक वीडियो में हमने सहरे तफरीक़ की बात की थी और दूसरी वीडियो में सहरे मोहब्बत की बात की थी, और आज इसी सिलसिले में जादू की एक और किस्म सहरे तख़य्युल यानी वहम में मुब्तला कर देने वाला जादू जो है, इसके हवाले से बात करेंगे। और आज की इस वीडियो में आपको एक किताब घुमाने वाले जादूगर कह लें, उसकी भी आपको एक वाक़या सुनाऊंगा, दो वाक़यात बल्कि सुनाऊंगा। एक शेख वहीद अब्दुस्सलाम का कि उन्होंने इस सहरे तख़य्युल यानी किताब को, वैसे सहरे तख़य्युल की और बहुत सारी अक़साम है, लेकिन उसमें से एक ये है कि वो बाज़ जादूगर होते हैं, वो लोग उनके पास आते हैं हिसाब किताब के लिए, तो वो बड़ा ड्रामा करते हैं। एक किताब होती है, उसको घुमाते हैं और किताब इधर घूम जाए तो ये मसला है, इधर घूम जाए तो ये मसला है, जादू है नहीं है, तो इस तरह का वो ड्रामा करके सहरे तख़य्युल करके लोगों के साथ वो उनका करते हैं और एक ये चक्कर बनाया हुआ है। तो शेख वहीद अब्दुस्सलाम अरब के बहुत बड़े राकी हैं, उनका एक वाक़या है और एक अपना वाक़या भी मैं आपको सुनाऊँगा। लेकिन पहले ये समझ लेते हैं कि सहरे तख़य्युल है क्या। सहरे तख़य्युल वो जादू है कि जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में भी है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े में सूरह तौहा आयत नंबर 64-65 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, क़ालू या मूसा इम्मा अन तुल्क़िया व इम्मा अन नकूना अव्वल मन अलक़ा क़ाल बल अलक़ू फ़इज़ा हिबालुहुम व ईसियुहुम युख़य्यलु इलैहि मिन सिहरिहिम अन्नहा तसअ। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जादूगर कहने लगे कि मूसा, या तो तू पहले डाल या हम पहले डालने वाले बन जाएं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम ही पहले डालो। जब उन्होंने डाला तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये ख्याल गुजरने लगा कि उनकी रस्सियाँ और लकड़ियाँ उनके जादू के ज़ोर से भाग दौड़ रही हैं। यहाँ पर ज़िक्र है युख़य्यलु इलैहि, यानी मूसा अलैहिस्सलाम के ख़्याल में ये आया कि उनकी रस्सियाँ और लकड़ियाँ दौड़ रही हैं, तो वो दौड़ती हुई नज़र आईं। जैसा कि बाज़ रिवायात से फिर पता चलता है कि वो सांप की शक्ल में ऐसे दौड़ती हुई नज़र आई, ठीक है ना। तो बहरहाल यहाँ ये असल में क्या था, ये सहरे तख़य्युल था, यानी इंसान के वहम पर और ख़्याल पर जादू कर दिया गया था, जिसकी वजह से चीज़ तो नहीं बदलती, लेकिन इंसान को ख़्याल ऐसा गुजरता है कि ये ऐसा है, नहीं है, ऐसा है, ठीक है। इसे कहते हैं सहरे तख़य्युल, कि इंसान के ख़्याल पर जादू करके किसी चीज़ को उसकी असल हकीकत से हटाकर किसी और तरह दिखाना। सहरे तख़य्युल जिस आदमी पर होता है उसकी इलामात ये हैं कि उसको एक चीज़ अपनी शक्ल, अपनी असली हालत से हट कर किसी और हालत में दिखाई देती है उसे। आप एक चीज़ को देखेंगे, आपको वो चीज़ उसी तरह दिखाई देगी जैसे वो चीज़ है, लेकिन जिस पर सहरे तख़य्युल किया गया है उसको वो चीज़ उस तरह नहीं दिखाई देगी, बल्कि उसको उस तरह दिखाई देगी कि जिस तरह उसको जादू के लिए दिखाना मकसूद है, ठीक है। तो ये सहरे तख़य्युल की एक अलामत होती है। बाज़ औक़ात छोटी चीज़ बड़ी नज़र आती है, बड़ी छोटी नज़र आती है, रुकी हुई चीज़ हरकत करती हुई नज़र आती है, हरकत करती हुई चीज़ रुकी हुई नज़र आती है। इस तरह बहुत सारी अलामात हैं। फिर इस सहरे तख़य्युल को बाज़ औक़ात जादूगर सहरे तफ़रीक़ में मिला देते हैं या बाज़ औक़ात सहरे मोहब्बत में मिला देते हैं। उससे फिर वो ख़ावंद बीवी को की जो शक्लें होती हैं उनके अंदर तब्दीली नज़र होती है। मिसाल के तौर पर सहरे तफ़रीक़ हो, जुदाई डालने वाला जादू हो, तो उसके अंदर जब सहरे तख़य्युल को ये मिलाते हैं जादूगर, तो अगर ख़ावंद पर किया गया है तो ख़ावंद को अपनी बीवी अपनी असली शक्ल में नहीं नज़र आती, बल्कि उस शक्ल से हट कर बदसूरत नज़र आती है, जिससे उसके दिल में नफ़रत पैदा होती है और लड़ाई झगड़े होते हैं और तलाक़ हो जाती है। या बाज़ औक़ात बीवी पर सहरे तख़य्युल किया जाता है और साथ सहरे तफ़रीक़ भी होता है, जुदाई डालने वाला जादू भी होता है। तो ये दोनों जादू मिलते हैं जब, तो सहरे तख़य्युल की वजह से बीवी को अपना ख़ावंद उसकी असली शक्ल में नहीं नज़र आता, बल्कि बदसूरत और गंदी शक्ल में और बेहुदा शक्ल में उसको नज़र आता है, जिसकी वजह से उसको नफ़रत हो जाती है कि ये क्या है, और फिर उनकी लड़ाई झगड़े और आपस में जुदाई हो जाती है, ठीक है। इसी तरह सहरे मोहब्बत में जब इसको शामिल किया जाता है तो ख़ावंद या बीवी अपनी असली शक्ल में नहीं नज़र आते, बल्कि बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारे जो है वो नज़र आते हैं, जिसकी वजह से ख़ावंद हर वक्त अपनी बीवी की तरफ देखता रहता है, उसकी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो ये सारी चीज़ें बाज़ औक़ात दो जादू मिलाकर भी किए जाते हैं। बहरहाल सहरे तख़य्युल का तोड़ क्या है? तोड़ इसका नहायत ही आसान है। अगर सिर्फ़ सहरे तख़य्युल हो, सहरे तफ़रीक़ और सहरे मोहब्बत भी साथ हो, तो उसका तोड़ मैंने आपको वीडियोज़ में बता दिया है। सिर्फ़ सहरे तख़य्युल हो तो उसका तोड़ नहायत ही आसान है। इसका तोड़ क्या है? चूँकि इसमें शयातीन मुलव्वस होते हैं। सहरे तख़य्युल होता कैसे है? होता इस तरह का है कि एक जादूगर जो होता है, जो सहरे तख़य्युल करने वाला होता है, वो लोगों के सामने एक चीज़ रखता है, कोई भी चीज़ हो सकती है,
جس پر اس نے سہارے تخیل کرنا ہے، تو وہ ایک عام چیز ہوتی ہے، کوئی روٹین سے ہٹ کر چیز نہیں ہوتی. مثلا موبائل اس نے رکھ دیا یا جو بھی جس قسم کی اس نے کوئی حرکت کرنی ہے، کوئی کتاب ہے یا جو بھی، تو اس پر پھر وہ جب سارے تخیل کرتا ہے، اپنا کوئی طلسم پڑھتا ہے، کوئی منتر پڑھتا ہے، تو اس چونکہ شیاطین کے ساتھ اس کا لنک ہوتا ہے، تو وہ شیاطین اس چیز کو لوگوں کو اس سے ہٹ کر اور طریقے سے وہ چیز دکھاتے ہیں. تو لوگوں کے خیال پر ایک قسم کا سمجھ لیں کہ ان کے وہم پر ایک قسم کا جادو ہو جاتا ہے اور وہ چیز روٹین سے ہٹ کر نظر آتی ہے. اب اس جادو کے متعلق میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں شیخ وحید عبدالسلام کا، جو انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ میں اسٹوڈنٹ تھا ایف اے کا، اور ہمیں پتہ چلا کہ جی فلاں ایک جگہ پر ایک شخص ہے، وہ کیا کرتا ہے کہ قرآن مجید کو کھولتا ہے اور اس کی سورہ یاسین کو اوپن کرتا ہے، اور سورہ یاسین جن اوراق پر ہے ان اوراق کو ایک دھاگے کے ساتھ باندھتا ہے، اور پھر دھاگے کے آگے سرے پر چابی باندھتا ہے اور پھر ایسے لٹکاتا ہے، قرآن مجید لٹک رہا ہوتا ہے. یعنی سورہ یاسین کے جو صفحات ہیں وہاں وہ اس نے باندھے ہوتے ہیں اور پھر دھاگے کے ساتھ لٹکا دیتا ہے، اور پھر وہ کچھ پڑھتا ہے، اور پڑھنے کے بعد وہ قرآن مجید یا دائیں طرف گھوم جاتا ہے اور کبھی یا بائیں طرف گھوم جاتا ہے، اور اس طریقے سے وہ لوگوں کو بتاتا ہے کہ تم پر جادو ہے نہیں ہے یا تمہارا کیا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے. تو شیخ وحید عبدالسلام فرماتے ہیں کہ ہمیں جب پتہ چلا تو کہتے ہیں میں اس وقت حالانکہ اسٹوڈنٹ تھا، ایف اے کا اسٹوڈنٹ تھا، تو میں اپنے ساتھ ایک اپنے دوست کو لے گیا اور اسے میں نے پہلے سے بتا دیا کہ تم اس مجلس کے اس کونے پہ بیٹھنا اور میں اس کونے پہ بیٹھوں گا، تم نے بھی آیت الکرسی پڑھنی ہے، میں نے بھی آیت الکرسی پڑھنی ہے، تو ہم دونوں آیت الکرسی پڑھتے رہیں گے. چنانچہ وہ فرماتے ہیں کہ ہم اس مجلس میں جب گئے اور ہم نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی، اور اس جادوگر نے اسی طرح کتاب کو لٹکایا قرآن مجید کو، اور اس نے اپنا طلسم وغیرہ منتر جو بھی تھا وہ پڑھا، اور پڑھنے کے بعد اس نے وہ کیا تو کچھ بھی نہیں ہوا. قرآن مجید جو لٹکایا ہوا تھا رسی کے ساتھ، وہ جس طرح عام روٹین میں پہلے وہ کرتا تھا جو کچھ، وہ نہیں ہوا. بار بار اس نے کوشش کی لیکن نہیں ہوا. تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ سارے چونکہ یہ شیاطین کرتے ہیں، تو اس کا آسان سا علاج ہے کہ ہر وہ چیز، ہر وہ آیت یا ہر وہ ذکر کہ جس سے شیطان بھاگتا ہے، وہی سارے تخیل کا توڑ ہے. ٹھیک ہے. سارے تخیل کا توڑ ہے. وہ کیا چیز ہے؟ آیت الکرسی ہے، اس سے شیطان بھاگتا ہے. اذان ہے، اس سے شیطان بھاگتا ہے. بسم اللہ سے شیطان بھاگتا ہے. الغرض کوئی بھی قرآن کی آیات وغیرہ ذکر جو بھی ہوتا ہے، اس سے شیطان بھاگتا ہے. تو یہ تو سارے تخیل، اگر صرف اکیلا سارے تخیل ہو تو اس کا توڑ تو یہی ہے. اب کسی کو اپنی بیوی بری لگتی ہے، اپنا خاوند برا لگتا ہے، یا ویسے ہی بعض اوقات کوئی مداری شداری ہوتی ہے، ڈرامے بازیاں لوگ کرتے رہتے ہیں، تو وہاں پر بھی اگر آپ جا کر آیت الکرسی پڑھیں گے تو آپ پر کوئی اثر نہیں ہوگا. اب اس حوالے سے میں اپنا واقعہ سناتا ہوں آپ کو. اسلام آباد میں بھی ایک اسی طرح کے راولپنڈی اسلام آباد کی طرف ایک عامل ہیں، تو یہ اب بھی ہیں وہ. تو میں جو واقعہ آپ کو سنا رہا ہوں یہ کافی پرانا ہے، 15 سال یا اس سے زیادہ کا واقعہ ہے. اس وقت میں بھی اسٹوڈنٹ تھا. تو اسلام آباد کا G7 سیکٹر ہے، وہاں طیبہ مسجد ہے، وہاں پر وہ عامل جو ہیں وہ ہفتے بعد آیا کرتے تھے، اور بڑی رش ہوتی تھی. 1-2 دن پہلے ٹوکن لینا پڑتا تھا، پھر جا کر باری آتی تھی. تو چونکہ اس مسجد میں جس میں آتے تھے وہ بھی میرے دوست تھے، اور جن کے زیر اہتمام ہو رہا تھا وہ میرے جاننے والے تھے. تو مجھے تو ٹوکن لینے کی ضرورت نہیں پڑی، ٹوکن کے بغیر ہی مجھے انہوں نے میری باری وہاں پر لگا دی. اور میں گیا اس لیے کہ ایک تو اس وقت مجھے بھی ان چیزوں کے بارے میں اتنا علم نہیں تھا جس طرح کہ عام طور پر ہوتا ہے، لوگوں کو اتنا وہ نہیں ہوتا کہ اس میں کیا کیا فراڈ ہیں اور کیا کیا دھوکے ہیں. تو میرے سر میں بہت زیادہ درد ہوتا تھا، ہر وقت درد ہوتا رہتا تھا سر میں. ظاہر ہے طالب علم بھی تھا، پڑھائی کرتا تھا تو نیند کی کمی ہو جاتی تھی بہرحال. تو میں نے کہا چلیں یار ان سے جا کے کوئی وظیفہ، اتنے لوگ جاتے ہیں تو میں بھی جاتا ہوں، ان کو بتاتا ہوں میرے سر میں درد ہے، کیا مسئلہ ہے. تو اکثر لوگوں کو تو یہی کتاب. اب وہ عمل کیا کرتے تھے، ان کے پاس بھی ایک کتاب تھی، وہ کتاب کو ایسے دھاگا باندھا ہوا تھا، ایسے لٹکاتے تھے اور کچھ پڑھتے تھے، اور پڑھنے کے بعد وہ کتاب یا دائیں طرف گھوم جاتی تھی یا بائیں طرف گھوم جاتی تھی. تو اس پہ وہ بتاتے تھے تمہارے ساتھ یہ مسئلہ ہے، تمہارے ساتھ یہ مسئلہ ہے. تو ظاہر بحیثیت طالب علم کے، ایک تو میں اپنے صبح شام کی جو اذکار ہیں یہ تو بہت پرانا، یعنی 1996 سے میں الحمدللہ میری روٹین ہے، میں پابندی کے ساتھ پڑھتا ہوں. اعوذ بکلمات اللہ اور بسم اللہ الذی لا، یہ دعائیں ہو گئی اور کچھ اور صبح شام کے اذکار. تو ظاہر اس وقت بھی میں پڑھتا تھا. تو ان کی حفاظت کی وجہ سے جب میں ان کے پاس گیا، وہ عامل جو تھے وہاں پر گیا ان کے کمرے میں، اور انہوں نے اسی طرح کتاب کو ایسے کیا، تو کتاب جو ہے نا وہ کوئی اس نے حرکت نہیں کی. حالانکہ مجھے اس چیز کا نہیں پتہ تھا، لیکن وہ اب مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ جو میں نے اذکار کیے ہوئے تھے اور جو پڑھا ہوا تھا اس کی وجہ سے
وہ اثر نہیں ہوا، میرے تخیل پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا، اور مجھے وہ کچھ بھی نہ ہلتی ہوئی یا کچھ بھی حرکت کرتی ہوئی نہیں نظر آئی۔ اور وہ جو عامل تھے انہوں نے بھی، ظاہر ہے وہ کتاب نے کوئی حرکت نہیں کی، ویسے عام روٹین میں وہ حرکت کرتی تھی، کبھی دائیں طرف کبھی بائیں طرف، پھر لوگوں کو بتاتے تھے تمہارے ساتھ یہ مسئلہ ہے، تمہارے ساتھ یہ مسئلہ ہے، تو وہاں پر کوئی حرکت نہیں کی، تو انہوں نے مجھے کہا کہ تمہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، آپ چلے جائیں۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ سارے تخیل اس طریقے سے کیا جاتا ہے، اور اس کا آسان طور یہی ہے کہ کوئی بھی ایسی آیت، ایسی دعا کہ جس سے شیطان بھاگتا ہے، وہ پڑھنے سے انسان پر سحر تخیل نہیں ہوتا، اور اگر یہ سحر تخیل دوسرے جادو کے ساتھ ملا ہوا ہو تو پھر اس کا علاج وہی ہے جو ہم نے سحر تفریق میں ویڈیو نمبر 108 میں بتا دیا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔